ये तो सोचते हैं लोग कि क्या आपके खिलाफत हुकूमत आलिमों की कथा तो उसको क्यों नहीं فوج کشی لشکر کشی سے حاصل کیا کیوں نہیں اپنے حق کو لیا وہ حاصل ہو گئے اور یہ کمزور ہو گئے کچھ لوگوں کو افسوس ہے کچھ لوگ سوچتے کاش حکومت آل محمد کی ہوتی اور طنز کرنے والے تاریخ لکھنے والے اس کو ذلیل بنا دیتے ہیں کہ اگر میں خالد محمد کا ہوتا تو امت ان کے ساتھ ہوتی اور امت نے ان کا ساتھ نہیں دیا اس کے بعد ان کا حق نہیں تھا اور جن کا حق تھا جمہوریت کا عوام کا وہ امت کرتے رہے یہ ساری چیزیں ذہن میں پیدا ہوتی ہیں لیکن یاد رکھیے کہ جو طریقہ کار بادشاہوں کا تھا کہ وہ اپنے اقتدار کو اپنے اختیار کو دولت اور لشکر سے حاصل کر لیتے تھے اس کے لیے عدل کو چھوڑنا پڑتا ہے اور وہاں کوئی عدل کا سوال نہیں کہہ رہا ہوتا جو جس کو مار ڈالے تب تو اس کا ہے زمین اس کی ہے جو حاوی ہو گیا جس کا لشکر بڑا ہے جو طاقتور ہے وہ اپنے سے کم کو دبا لیتا ہے اس طرح دنیا میں حکومتیں ہوتی رہیں اور اس کی مثالیں موجود ہیں جب بنی عباس مضبوط ہوئے تو انہوں نے بنی امیہ کو دبا لیا اور اس کے بعد جب ہلاک آیا تو اس نے عباس تو اب کیا دنیا یہ تقاضا کرتی ہے کہ جیسے ایک خاندان یا ایک گروہ یا ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کو مار کر اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے تخت پہ بیٹھا کرتا تھا یہی کام آج ہم طویل ظاہرے کے سلسلے ہیں سمجھانے کے لیے کہ آل محمد یہ نہیں کر سکتے تھے اس لیے کہ وہ حکومت اور تخت و تاج کے لیے عرض سے نہیں اتارے وہ انسانیت سکھانے کے لیے انسانوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے انسانوں کو جہنم سے بچانے کے لیے آئے تھے ان کے سامنے مقصد حکومت نہیں تھا حکومت تو وہ لوگ دیکھتے ہیں جن کا مقصد زندگی حکومت میں ہم ایسا نہیں سوچتے اس لیے کہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے وہ لوگ حکومت کے سہارے تاریخ میں رہ گئے بادشاہ ربت تھے تو کون پوچھتا آل محمد تخت پر نہیں بیٹھے پھر بھی آج انہیں بیٹھے چرچا انہیں کا ہے آج انہیں کا اطلاع انہیں کا ہے انہیں کی ہے دین انہیں کا ہے کلمہ انہیں کا ہے سنار انہیں کا ہے شریعت انہیں کی ہے تخت پر بیٹھنے والے اپنی شریعت نہ چلا سکتے اسلام رد و بدل تو کرتے رہے تو آج ان پر اعتراضات ہیں کہ یہ چیز کیوں شامل کی اور یہ چیز کیوں ہٹائی آل محمد کے لیے ایسا کوئی مسئلہ نہیں ان پر کوئی الزام نہیں ہے کہ کچھ پڑھا دیا اسلام نے کچھ پڑھا دیا بادشاہوں اور خلفاء کے الزام ہے کیا گھٹا دیا کیا بتا یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان پر ہم کو سوچنا چاہیے اور ان کو ذہنوں میں محفوظ رکھنا چاہیے آل محمد یہ نہیں کر سکتے تھے کہ وہ
کہ وہ جواب جو ہونا چاہیے اس کے بارے میں سوچیں. وہ آل محمد کے چاہنے والوں کو قتل کرتے تھے. آل محمد جنہیں اپنا صوبے دار یا گورنر یا وزیر مقرر کرتے تھے دشمنوں میں قتل کر دیتے تھے, ان کے بچوں کو قتل کر دیتے تھے, ان کے گھر کو لوٹ لیتے تھے. اب جواب میں آل محمد یہ کیسے کریں گے؟ دیکھیے معاویہ شیعوں کے گاؤں کے گاؤں گرا دیتا تھا, بچوں کو قتل کرتا تھا اور ان کو لوٹتا تھا. کیا علی اس کے جواب میں معاویہ بنوا سی بات ہے؟ یہ بات اسلام کے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, مسلمانوں کے سمجھ میں نہیں. علی ایسا نہیں کر سکتے تھے, امام حسن حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے ایسا نہیں کر سکتے. وہ امام حسن کے کمانڈروں کو رشوت دے کر اپنے سے ملا رہا تھا. امام حسن یہ نہیں کر سکتے تھے کہ معاویہ کے آدمیوں کو اس وقت اپنا تھا. کتنی آسان ہے اسلامی طرز حکومت و معاشرت کو سمجھنا, لیکن تھوڑی سی عقل چاہیے. ہاں, کیا جو یزید نے کیا تھا کہ حسین سے بہت بحث کریں, تو کیا وہ حسین نہیں پہل کر سکتے تھے کہ یزید سے بہت نہیں؟ اگر حسین ایسا کرتے تو تاریخ لکھنی بڑا اثر کیا, حاکم وقت سے طلب کر لی, اس پر جھگڑا ہو گیا. اب الزام اس پر آیا, یزید پر آیا, حسین پر کوئی الزام نہیں. آپ سمجھتے ہیں؟ یعنی ایک بنے بنائے کہ جو مسلمانوں کا اپنا طرز حکومت ہے کرو, چلا جو نہیں چاہے کرو. ہم تو ختم کر چکے اس معاملے کو. اب رہ گئے یہ جو معاہدے توڑ دے, تو معاہدوں کو ختم کر دے. تو جب یہ بات طے تھی اور امام حسن نے کہا کہ اچھا چل تھوڑے دن کے لیے لوگوں کو مت دے, لیکن تیرے مرنے کے بعد پھر آل محمد کی طرف پلٹ آئے گی. معاہدہ تو نہیں پورا کیا, تو معاہدہ توڑنا بھی جانتے تھے, اصول پسند بھی نہیں تھے, بدماش تھے. اسی طرح ہے جو بادشاہ شریف وہاں بیٹھا ہوتا ہے, اس کے گنجے قتل عام کرا رہے ہو. آل محمد یہ نہیں کر سکتے تھے کہ گنجے پال کے جو سر اٹھائے گا اسے مار دو, اسے مار دو, اسے مار دو, ہماری حکومت برقرار ہے. یہ کیسے کر سکتے تھے آل محمد؟ اور پھر ظاہر ہے کہ مسائل نہیں سمجھتے تھے, تو مولوی کو الٹی سیدھی باتیں لکھتے تھے.